أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مائدة آیت نمبر 118 کا ترجمہ. إن تعذبهم فإنهم عبادك. اگر عذاب دے تو انہیں تو بے شک وہ بندے ہیں تیرے. وَإِن تَغْفِرَ لَهُمْ فَإِنَّكَ اور اگر معاف کر دے انہیں تو بے شک أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ تو ہر چیز پر غالب بڑی حکمت والا ہے بے شک. اِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِن تَغْفِرَ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ بے شک اب اگر آپ انہیں سزا دیں تو وہ آپ کے بندے ہیں اور اگر معاف کر دیں تو آپ غالب اور دانا ہیں بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 13/7/2017. اللہ اکبر.